अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वेलकम टू सेशन नंबर 8 और आज से इंशाल्लाह सूरह अल बकरा शुरू करेंगे। अल्लाह ताला इसमें बहुत बरकत अता करे, अल्लाह इसमें बहुत आसानी अता करे। जो लोग सुन रहे हैं वो अपने नोट्स लेते जाएं और वो सवाल साथ साथ नोट करते जाएं। बेहतर है कि आप कोशिश करें कि सबके माइक ऑफ हो ताकि सेशन ना डिस्टर्ब हो। मैं शेयर स्क्रीन शुरू कर रही हूँ। आज हाफिज नज़र अहमद के तर्जुमे से हम लोग इंशाल्लाह पढ़ेंगे और उसके साथ साथ मैं आपको रूट वर्ड समझाती जाऊंगी। अच्छा जी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। सूरत हरूफ मुक़त्तआत से शुरू होती है और हरूफ मुक़त्तआत वो हरूफ हैं जो हिस्टोरिकली यानी कुरान आने से पहले ये अरबी कलाम में उसके वज़न को सही करने के लिए, इसके अलावा ये कि उसमें ज़्यादा एक एलिगेंस और ख़ूबसूरती डालने के लिए, और फिर ये कि बाज़ जगहों पे इब्हाम पैदा करने के लिए हरूफ मुक़त्तआत डाले जाते थे। लेकिन कुरान में हमें मालूम है कि ये हरूफ तहज्जी अलग-अलग से, जैसे अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम रा, हा मीम, ये हरूफ मुक़त्तआत हैं और इनके बारे में सही हदीस है कि इनकी जुस्तजू करने, यानी मफ़हूम ये है कि इसकी जुस्तजू का कोई मकसद नहीं है क्योंकि इनका मानी सिर्फ अल्लाह को मालूम है। सो अल्लाह ताला कुरान की अजीम तरीन सूरत शुरू करने से पहले अल्लाह ताला ने एक, आप ऐसे समझें जैसे एक रिडल दिया है, और ये नहीं कि हम उस रिडल को सॉल्व करेंगे, लेकिन अल्लाह ने ये बताया है कि देखो पूरा कुरान तुम्हारे हाथ में है, लेकिन ऐसी बहुत सी बातें हैं जो इसरार हैं इसके, और वो ऐसे इसरार हैं जो तुम नहीं सॉल्व कर सकते। वो ऐसे इसरार हैं जो सिर्फ अल्लाह को पता है। तो गो के इस, यानी कि एक लिहाज से आप ये समझें कि हमारी एग्जिस्टेंस में जो सबसे मुकम्मल और सबसे बेहतरीन और सबसे वेल राउंडेड और सबसे ज़्यादा बामकसद किताब हमें मिल सकती है, और वो हमारे खालिक के अल्फाज हैं, वो हमारे हाथों में है। लेकिन फिर भी इंसान की अकल, उसकी समझ, उसका इदराक महदूद है, और ऐसी बहुत सी बातें हैं जो हमारी समझ से बाहर हैं, जो इसरार हैं, जो सिर्फ अल्लाह ताला को मालूम है। इसके अलावा इसी आयत पे, पहली आयत पे ये बात समझ लें कि कुरान 1400 साल पहले रिवील हुआ है। 610 ईस्वी में पहली वही नाजिल हुई थी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिसीव की थी गारे हिरा में। तब बहुत सी इसकी ऐसी बातें थी जो इसरार थे। और वो मिसालें आएँगी, मैं इख्तिसार के लिए ज़रूरी नहीं कि मैं हर चीज़ की यहाँ पे आपको मिसाल दे दूँ, वो मिसालें आगे आएँगी। बहुत सी ऐसी बातें थी जो उस वक़्त के लोगों को नहीं समझ आती थी, लेकिन वो आज हमें समझ आती हैं, क्योंकि इस इल्म ने इतनी तरक्की की है, साइंस और टेक्नोलॉजी और इंसान की नॉलेज में इतना इज़ाफ़ा हुआ है कि कुरान की बहुत सी बातें खुल गई हैं। इसके बावजूद बहुत सी बातें नहीं खुली। और हम ये कह सकते हैं कि ये वक़्त के साथ-साथ खुलेंगी, क्योंकि कुरान का उसूल है कि ये एक ज़िंदा जावेद किताब है जो क़यामत तक ज़िंदा है, और इसके अहकामात, इसकी तमसीलात, वो सब क़यामत तक एप्लीकेबल हैं। तो बहुत सी ऐसी बातें जो हमें शायद अब समझ नहीं आती और हमें वक़्त के साथ समझ आएँगी। हुरूफ़ मुक़त्तआत से सूरत शुरू हुई है, अलिफ लाम मीम, और फिर अल्लाह कहता है ज़ालिकल किताब। जैसे सूरह अल-फ़ातिहा में हमने दुआ की थी कि या अल्लाह इहदिना सिरातल मुस्तकीम। हुँ? हम या अल्लाह इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिना सिरातल मुस्तकीम। तो ये जो बिला वास्ता मदद हमने अल्लाह से माँगी है और ये जो बिला वास्ता हिदायत हमने अल्लाह से माँगी है,
उसके जवाब में अल्लाह फरमाता है, ये कुरान का रब्त है, और लफ्जी तर्जुमे में ये रब्त बहुत अच्छी तरह समझ आता है। ज़ालिकल किताब अरबी में एक करीब का इशारा है, ज़ालिक इशारा है, हाज़ा ये, एक है ज़ालिक ये, यानी है, कहीं है, ठीक है? हाज़ा बस ये हाज़ा, हाज़ा कलम, ठीक है जी? फिर है ज़ालिक, जो ज़रा इतना करीब का इशारा नहीं है, लेकिन यही मामला कुरान का है, हर जगह अवेलेबल है कुरान, ये है, ठीक है जी? फिर है अल किताब, ये काताबा लिखा हुआ, ये वो ख़ास किताब है, अल किताब। मैंने आपको बताया था ना अलहम्द बताते हुए कि ये इसमें नकरा को इसमें मार्फा बना देता है, कॉमन नाउन को प्रॉपर नाउन बनाता है। सो ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीह, ये एक किताब है। अब कुरान जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिला है तो वो तो किताब की शक्ल में तो नहीं था। सो यहाँ यहाँ पे ही कुरान की तरतीब आप समझ लें कि अल्लाह ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझाकर शुरू में ये आयत रखवाई है, क्योंकि अल्लाह के लामहदूद इल्म में ये बात थी कि एक दिन ये किताब की सूरत में हमारे हाथों में होगी, ये लिखा हुआ सहीफ़ा हम पढ़ रहे होंगे, और अल्लाह इसको शुरू करते हुए इसको किताब कहता है। हालाँकि ये पहले किताब नहीं थी, ये कलाम था। फरिश्ते ने आके बात की है ना, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, तो उन्होंने तो कलाम किया था, और कुरान भी कलाम है। अरबी में लिखा हुआ, और हर हर ज़बान में, उर्दू में, अंग्रेज़ी में रिटन नैरेटिव जिसको कहते हैं, उसके उसूल और कायदे अलग हैं, और स्पीच या तकरीर या कलाम जो है, उसके कवायद अलग हैं। लेकिन कुरान का ये एजाज़ है कि ये रिटन और स्पोकन नैरेटिव दोनों के उसूल फुलफ़िल करता है, दोनों के उसूल इसमें फिट आते हैं। तो अल्लाह ताला और फरमाता है, ज़ालिकल किताब, ये एक किताब है, ला रैब फ़ीह, इसमें मामूली सा भी शक व शुबहा नहीं है। आप अगर इस लफ्ज़ी तर्जुमे को देख रहे हैं तो ये आपके सामने हर लफ्ज़ के नीचे उसका तर्जुमा लिखा हुआ है। इसीलिए मैंने आपसे पहले दिन ये डाउनलोड करवाया था, ताकि आप लोगों के पास एक रेफ़रेंस मौजूद हो जिसको आप खुद देख सकें, और मैं पूरी उम्मीद है मेरी, और बल्कि आप में से बहुत सौ से मेरा वादा है, जो समझाए हुए तरीके के मुताबिक इस दौरे को कर रहे हैं, कि अल बकरा के एंड में आपको इंशाअल्लाह आगे कुरान की काफ़ी 30-40% समझ आनी शुरू हो जाएगी, अगर आपने इस तरीके से कुरान पढ़ा। सो ला रैब फ़ीह, नहीं है रैब, रा या बा, या रा अलिफ बा, शक, और ये मामूली, यानी कि थोड़ा-सा भी इसमें शक नहीं है। हम कहते हैं ना फ़रेब, एक ढकोसला, एक बनावा, एक ऐसी बात जो आपको फ़ौरन देख के समझ आ जाए कि ये तो ठीक नहीं लगता। सो फ़रेब, हमने अल्लाह से सिरात मुस्तकीम माँगा था। अल्लाह उसके जवाब में कह रहा है, ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह, इसमें फ़ीह इसमें, और फिर आगे अल्लाह कहता है हुदन, ये हिदायत है। तुमने हिदायत माँगी थी ना, ये हिदायत है। हुदल लिल मुत्तकीन, ये ज़रा बड़ा लफ्ज़ आ गया। लिल, लाम ज़ेर ले, लिए, ये उनके वास्ते है। अल मुत्तकीन, मुत्तकी कौन है? जिसमें तक़वा है। तक़वा का क्या रूट वर्ड है? वाक़ाया, ठीक है जी? बहुत ज़्यादा रूट वर्ड्स इसके इस्तेमाल होते हैं, हमने भी पढ़े हैं, क़ाफ वाव, वाव भी है, वाक़ाया भी है, क़ुव्वा भी है, यानी क़ुव्वत, ठीक है जी? अब वाक़ाया से मुझे मुझे कब से पता चला है कि ये इसका रूट वर्ड है, क्योंकि इसमें वाव नहीं है, मुत्तकी के लफ्ज़ में वाव नहीं है, तक़वा में वाव है, ठीक है जी? तो ये वाव, अलिफ, या जो मैंने शुरू में आपको बताए थे कि ये हुरूफ कभी-कभी हज़फ कर दिए जाते हैं लफ्ज़ बनाने के लिए। वाक़या का मतलब मुझे समझ आया था, मैं कहीं इमारात में नौकरी करती थी, और वहाँ पे हमारी थी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ, वज़ारत-ए-सिहा, तो वो हमारी मिनिस्ट्री थी। एक दिन उन्होंने ये कहा कि ये सिर्फ़ सेहत सेहत तो ऐसे नहीं होती है ना, सेहत के लिए तो हमें बहुत कुछ करना होता है, और सेहत का एक बहुत बड़ा पार्ट ये है कि बीमारी को शुरू होने से पहले ही रोक दिया जाए। जैसे वज़न काबू में रखें, एक्सरसाइज़ करें, मीठा बहुत ना खाएँ। सो ये सारे काम हम इसलिए कर रहे होते हैं कि हम बच जाएँ।
اور ہم ایک بیماری کو پریونٹ کر دیں. اس دن ہماری منسٹری کا نام چینج ہو کے وزارت صحہ والوقایہ بن گیا، دا منسٹری آف ہیلتھ اینڈ پریونشن. اور یہ میرے لیے ایک بہت ہی انٹرسٹنگ ایکسپیرئنس اس لیے تھا کہ واقعہ کی روٹ کی مجھے کبھی نہیں سمجھ آئی تھی کہ یہ تقوی کی یہ روٹ کا کیا مطلب ہے. اٹ مینس پریونشن، اللہ کی ناراضگی سے بچنا. ٹھیک ہے جی. پرہیزگاری بالکل صحیح لفظ ہے اس کے لیے ڈر صحیح لفظ نہیں ہے. اللہ سے ڈرنا یہ اس کے لیے بالکل صحیح لفظ نہیں ہے. بچنا، پرہیز کرنا. ٹھیک ہے جی. اب امید ہے آپ کو تقوی کی روٹ سمجھ آ گئی ہوگی. یہ وہ لوگ ہیں جو صراط مستقیم پہ ہیں. یہ کہا جا رہا ہے نا ہدی للمتقین، یہ پورا قرآن متقیوں کے لیے ہدایت ہے. اور آگے اللہ تعالیٰ سمجھاتا ہے کہ متقی کون ہے. الذین، یہ وہ لوگ ہیں یؤمنون، جو ایمان لاتے ہیں. یؤمنون بالغیب، غیب پر. با جہاں پہ آ جاتا ہے نا اس کا مطلب ہے ساتھ. اور الغیب غائب، جو چیز غائب ہے، غابہ جو نہیں نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے. غائب کی روٹ بھی یہی ہے، غیب ہے یا غاب ہے. ہاں، جیسے کنویں کے اندھیرے کو غیابات کہا گیا ہے، جس میں حضرت یوسف کو ڈالا گیا تھا، غیاب جب. تو یہاں پہ الذین، جو لوگ ایمان لاتے ہیں بالغیب، غیب پر. پہلی ریکوائرمنٹ متقی کے لیے کیا ہے؟ پہلی ریکوائرمنٹ اس کے لیے کیا ہے جس کو ہر وقت اللہ یاد ہوتا ہے اور جو ہر وقت اللہ کی ناراضگی سے بچتا ہے، اپنا بچاؤ کرتا ہے برائیوں سے، گناہوں سے، معاصی سے، اپنی نیت کو بھی صاف رکھتا ہے، اپنے دل کو بھی بچا کے رکھتا ہے گندگی سے. وہ کون ہے؟ پہ لگا دیتا تھا وہ ایکسکیوز اٹھا می، لینا، آپ کا اٹھا مائک لگا آن ہے. دو. ایکسکیوز می، یہاں پہ ایک پارٹیسپینٹ کا مائک آن ہے، پلیز اسے آف کر دیں. آپ کی پرسنل آواز ریکارڈ ہو رہی ہے یوٹیوب پہ. الذین یؤمنون بالغیب، جو لوگ ایمان لاتے ہیں غیب پر. اور جب تک ہمارا غیب پہ ایمان نہیں ہوگا، ہمارا ایمان ہو ہی نہیں سکتا. اگر ہم اللہ کو دیکھنے کی ڈیمانڈ کریں گے، اگر ہم فرشتوں کو دیکھنے کی ڈیمانڈ کریں گے کہ ہم نے ان کو اپنی آنکھوں سے دیکھنا ہے. اللہ نے ہماری آنکھ، انسان کی نظر، انسان کا کان اس قابل ہی نہیں بنایا ہے کہ وہ اس کو پرسیو کر سکے. ہماری تخلیق کا مقصد اللہ کو دیکھ لینا نہیں ہے، اللہ کا حکم ماننا ہے. ہماری تخلیق کا مقصد اللہ کی باتیں سننا ہے، ان پہ عمل کرنا ہے. اس کے لیے جتنا اپریٹس ضروری ہے وہ ہمیں دیا گیا ہے. اس کے علاوہ ہمیں کیوں دیا جائے؟ اللہ تعالیٰ کے انفینٹ وزڈم میں اس کی کوئی امپورٹنس نہیں تھی کہ یہ پرسیپشن ہمیں دی جائے. تو جب تک ہمیں اس اندیکھے اللہ پر ایمان نہیں ہوگا، ہمارا ایمان شروع ہی نہیں ہو سکتا. اور دوسری بات یہ ہے، آخر لوگ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ جب اللہ نظر ہی نہیں آتا تو وہ کیوں ڈیمانڈ کرتا ہے کہ تم مجھ پہ ایمان رکھو؟ وہ خود نہیں نظر آتا، خود چھپا ہوا ہے وہ. یہ ہمارے فائدے کی باتیں ہیں. جب اگر میں یہ کہوں کہ میں اتنا ہی کام کر سکتی ہوں، میں اتنا ہی وزن اٹھا سکتی ہوں، لیکن پھر میں یہ کہوں کہ یا اللہ میں تو اتنا وزن اٹھا سکتی ہوں، لیکن پلیز یا اللہ پلیز میں دعا کروں کہ نہیں، اس سے 10 گنا وزن اٹھانے کی مجھے طاقت دے دے، میری مدد کر یا اللہ. اور اللہ تو جواب دیتا ہے، اجیب دعوت الداعی اذا دعان. جب وہ دعا مانگتا ہے میں جواب دیتا ہوں. تو میں اپنے آپ کو ایک سپر پاور کے ساتھ کنیکٹ کر رہی ہوں اپنا ایک کام کرنے کے لیے، جو میں اپنے پرسیوڈ ریسورسز میں، جو میں سمجھتی ہوں کہ میری طاقت ہے، میں اس میں نہیں کر سکتی. تو پہلی ریکوائرمنٹ قرآن سے ہدایت حاصل کرنے کی یہ ہے کہ یؤمنون بالغیب، ان کا ایمان ہوتا ہے غائب پر. اور جب وہ غائب پہ ایمان رکھتے ہیں، اب اس رب کو آپ نے سمجھنا ہے. یقیمون، وہ قائم کرتے ہیں. قاف واو میم، قوم سے نکلا ہے یہ. قام، قاف واو الف، اقامت، کھڑے ہو جانا. یقیمون، قائم کرتے ہیں الصلاۃ، نماز کو. نماز وہی نماز ہے جو ہم جانتے ہیں، بہت ترجمے ہوئے ہیں اس کی، بھلائیاں ہیں، اچھائیاں ہیں، نیکیاں ہیں. صلاۃ ہے کیونکہ صلاۃ مسلمانوں پہ فرض ہوئی تھی. معراج میں مسلمانوں پر نماز فرض ہوئی تھی. اس کا کوئی نیم البدل، اس کا کوئی ایکسکیوز نہیں ہے. سو یقیمون، وہ قائم رکھتے ہیں. اور نماز کے قائم کرنے کے
بہت بہت زیادہ ریکوائرمنٹس ہیں. کیسے قائم رکھی جاتی ہے؟ دو دو احادیث اس میں بہت اہم ہیں. ایک حدیث ہے، ایک قول ہے. حدیث یہ ہے کہ نماز ایسے پڑھو جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، جس پہ صحابہ نے یہ کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تو ایسا ہمیں نہیں پتا، ہم اللہ کو نہیں دیکھ رہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اچھا یہ سوچ کے پڑھا کرو کہ وہ تو دیکھ ہی رہا ہے. یہ ایک حدیث یاد رکھنی ہے، یعنی نماز قائم کرنے کی. دوسرا قول ہے کہ ایک نماز سے اگلی نماز تک آپ کی وہ کیفیت رہے جو نماز میں تھی. یہ قول بھی آپ نے یاد رکھنا ہے جب آپ اقامت صلاۃ کی بات کریں گے کہ نماز کیسے قائم رکھی جائے. دیکھیں، نوٹ کریں، جب ہم کسی پارٹی میں جا رہے ہوتے ہیں تو ہم اپنے استری کیے ہوئے کپڑے سائڈ پہ رکھتے ہیں اور اپنے نائٹ سوٹ میں نماز پڑھ لیتے ہیں پارٹی پہ جانے سے پہلے. حالانکہ یہ اللہ کا حق ہے کہ وہ ہمیں سب سے خوبصورت لباس میں اور سب سے خوبصورت حالت میں دیکھے. ہے کہ نہیں ہے؟ نماز قائم رکھنے والے جو ہیں ان کی پریورٹی نماز ہوتی ہے. سب سے اچھا پہننا ہے، سب سے اچھی جگہ پہ پڑھنی ہے، سب سے زیادہ دھیان کے ساتھ پڑھنی ہے، مکمل طہارت کے ساتھ جو اس کی شرطیں ہیں وہ پوری کرنی ہے. یہ ہے نماز کی اقامت. اور پھر جیسے آپ نے نوٹ کیا ہوگا نا کہ کیسا بھی لباس کسی نے پہنا ہو، بڑی سی چادر اپنے اوپر ڈال لیتے ہیں، یوں کر کے اپنے سارے بال وال چھپا لیتے ہیں نماز کے لیے. نماز قائم رکھنا جو ہے میرے لیے یہ ہے کہ اگر میں نماز میں اللہ کے سامنے ایک خاص حلیہ بنا رہی ہوں تو اگلی نماز تک پھر وہی حلیہ بنا کے رکھوں، وہ میرا دنیا کے لیے کوئی اور حلیہ نہ ہو. ٹھیک ہے جی، چھوٹی چھوٹی باتیں تھیں. یقیمون الصلاۃ، ایمان بالغیب جس کا ہوتا ہے وہ نماز قائم رکھے گا. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور مما، من ما، دو الفاظ ہیں. ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ ترجمہ دیکھیں. مما تو اس میں سے جو، من جو ہے وہ ہے سے، اور ما جو، اس میں سے جو رزقناہم، رزقا رزق دیا، نہ ہم نے، ہم ان کو. یہ انشاءاللہ آپ کو سمجھ آنی شروع ہو جائیں گی. سو رزق دیا ہم نے ان کو، اس میں سے جو رزق ہم نے ان کو دیا، ينفقون وہ خرچ کرتے ہیں. نفقہ یہ روٹ ہے اس کی. اور نفق، اللہ سب کو مکہ لے کے جائے، سرنگیں جو ہوتی ہیں ان کو نفق کہتے ہیں. سو مال میں ایک سرنگ بنانا، مال میں ایک سوراخ کرنا کہ وہ اللہ کی راہ میں خرچ ہونے لگے، اس کو نفق کہتے ہیں. اور انفاق جو ہے یہ خرچ کو کہتے ہیں. انفاق فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا. ٹھیک ہے جی. سو سب سے پہلے ایمان بالغیب، اقامت صلاۃ، انفاق فی سبیل اللہ. تین باتیں اللہ نے بتا دی. اللہ والے کیا کرتے ہیں، متقی کیا کرتے ہیں، اور متقی وہ ہیں جن کو قرآن سے ہدایت ملے گی. والذین، اور وہ لوگ، یؤمنون جو ایمان لاتے ہیں، بما انزل الیک، اس پر، انزل نازل کیا گیا. جو نازل کر رہا ہے وہ غائب ہے، وہ اللہ ہے. انزل جو نازل کیا گیا، الیکا تیری طرف، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ کی طرف نازل کیا گیا وہ اس پر ایمان رکھتے ہیں. وما انزل، اور جو نازل کیا گیا، من قبلک آپ سے پہلے. سو زبور، تورات، انجیل، صحائف ابراہیمی، صحائف موسوی، سب پہ ایمان رکھتے ہیں. وبالآخرت، اور آخرت پر، ہم یوقنون ان کا یقین ہے. اب یؤمنون اور یقینون کا کیا فرق ہے؟ ایقان جو ہے یقین رکھنا، وہ ہے جیسے ہم نے کوئی چیز دیکھی ہوئی ہے. قیامت تو ہم نے نہیں دیکھی، آخرت تو ہم نے نہیں دیکھی، لیکن اللہ تعالیٰ متقیوں سے یہ ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ تم نے اپنا عمل ایسا رکھنا ہے گویا تمہیں اس کا رزلٹ معلوم ہے. جو بھی کام تم کرو گے تمہیں اس کا رزلٹ معلوم ہوگا. اچھے کا بدلہ اچھا ہے اور برے کا بدلہ برا ہے، اور تمہارا پورا یقین ہوگا کہ ایک دن ایسا ہوگا جس دن یہ سب حساب لیے جائیں گے. سو آخرت پر ان کا یقین ہوتا ہے. یہ ایمان والوں کی خصوصیات اللہ تعالیٰ نے بیان کر دی، اور اللہ ان کے لیے اب ایک بشارت دیتا ہے. ٹھیک ہے جی. اولئک، یہی وہ لوگ ہیں، علی ھدی من ربہم جو ہدایت پر ہیں اپنے رب کی طرف سے. اہدنا الصراط المستقیم ہم نے مانگا تھا. یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت پر ہیں ان کے رب کی طرف سے. وَأُولَئِکَ، اور یہی وہ لوگ ہیں،
हुमुल मुफलिहून, एक नया लफ्ज यहाँ पे आया है, फालाहा। हैया अलल फलाह, भलाई की तरफ आओ। भलाई, अच्छाई, खूबसूरती, एक ताजगी, फलाह में बहुत ज्यादा मानी है, बहुत ज्यादा मानी है। और फलाह का जो सबसे इम्तियाजी मानी है, जो जिसके लिए ये इस्तेमाल हुआ है यहाँ पे, वो है इटर्निटी, हमेशा की भलाई। हर दुनियावी भलाई में ये मसला होता है ना, खत्म हो जाती है, पार्टी खत्म हो जाती है, आइसक्रीम खत्म हो जाती है, सैर खत्म हो जाती है, छुट्टी खत्म हो जाती है। लेकिन जो भलाई अल्लाह ने मुत्तकियों के लिए और हिदायत याफ्ता लोगों के लिए तैयार करके रखी है, दैट इज इटर्नल। उसमें एक दवाम है, उसमें एक हमेशगी है। तो यही वो लोग हैं जो वो भलाई पाएंगे। इसके बाद जब भी कोई बात की जाती है, खास तौर पे तौहीद की, जब भी दावत दी जाती है, दीन की, कुरान की, अच्छाई की, नेक अमल की, हक की दावत, जब सच बात की जाती है, मैंने कहा था ना शुरू में ये कलाम है, तो उसके सुनने वाले जिन ग्रुप्स में डिवाइड होते हैं, ये उन तबकों का बयान है। कल जब मैंने आपको बताया था, तो उसमें 3 तर्ज अमल जो शुरू की आयत में, तो ईमान वालों का तर्ज अमल तो अल्लाह ने बता दिया, और ये भी बता दिया कि यही फलाह पाने वाले हैं। इन्नल लजीना, अब वहां पे आयत खत्म, अगली अगली आयत, इन्नल लजीना, इन्ना बेशक, इसमें कोई शक नहीं है, अल्लजीना, जो लोग, कफरू, जिन्होंने इनकार किया। काफारा, यही रूट है इसकी, इनकार करना, तारीकी, नाशुक्री, और शिरक, ये 4 इसके मादे में ये अल्फाज हैं। कफारा, इनकार किया, बेशक जिन लोगों ने इनकार किया। अब जिसने दावत हक सुनी, जिसने हिदायत सुनी, जिसने कुरान सुना, और वो उसने कहा कि बिल्कुल मुझे उस अल्लाह पे ईमान है जिसने ये भेजा है, ऐसे ऐसी मिसालें हैं आगे कुरान में। हम तो मुसलमान घरों में पैदा हुए हैं ना। ऐसे हैं जिन्होंने एक निशानी देख के जो ईमान ले आए। जब उनको बादशाहों ने कहा कि हम तुम्हारी गर्दनें उड़ा देंगे, हम तुम्हें सूली पे चढ़ा देंगे, उन्होंने कहा कोई बात, हम अल्लाह के लिए, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, बेशक हम तो अल्लाह ही के लिए हैं, हम तो अल्लाह वाले हैं। सो वो लोग थे जिन्होंने हक बात सुनी और उस पर फौरन ईमान ले आए। फिर वो लोग होते हैं जो हक बात सुनते हैं और ये कैसे हो सकता है, ये कुरान, ये क्यों कहते हैं कि ये फरिश्ता, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बनाया था। इसके इसके मुतकल्लिम मुशरिक भी तो थे ना, और इसके मुतकल्लिम आज के मुआशरे के लोग भी हैं। कहते हैं बस खामखाजी जगह जगह बैठ जाते हैं, कुरान की बातें करते हैं, आओ हम तुम्हें नेकी भलाई का सबक दें, हमें खुद नहीं पता क्या अच्छा होता है, हमें पता है क्या अच्छा होता है। इतना टाइम नहीं है मेरे पास कि मैं रोजाना 1 घंटा बैठ के ये इनकी बातें सुनूं। वो ये नहीं सोचते कि इनकी बातें नहीं है, ये हक है, हक की दावत है, क्योंकि कुरान पढ़ा रहे हैं। कुरान की महफिलों की बात कर रही हूँ मैं, हर एक महफिल की बात नहीं कर रही, सॉरी। तो जिन्होंने इनकार किया, इन्नल लजीना कफरू, उन्होंने इनकार किया, सवाउन अलैहिम, बराबर है उन पर, आ आया, चाहे, ख्वाह, क्या, अ अनजरताहुम, अनजर, इंजार दें, नाजारा, वार्निंग देना, मुतनब्बिह करना, ता, तू, हुम, उनको, बराबर है कि आप उन्हें डराएं, आप उन्हें इंजार दें, अम लम, या नहीं, तुनजिरहुम, आप डराएं उनको। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए कुरान पढ़ाने वालों, ए हक की दावत देने वालों, ए सच्ची बात करने वालों, अल्लाह ताला सबसे मुतकल्लिम है। जिसने सुनते ही इनकार कर दिया, जिसने दावत सुनने की तकलीफ ही नहीं की, तो उन पर बराबर है कि आप डराएं या ना डराएं उनको, ये बहुत खतरनाक तर्ज अमल है। इसीलिए हर किसी की बात सुननी चाहिए, सुननी जरूर चाहिए, फैसला बाद में करें। ला युमिनून, ये ईमान नहीं लाएंगे। जब इन्होंने सुनना ही नहीं है तो ये ईमान कहाँ से लाएंगे? क्यों क्यों नहीं लाएंगे? अब अल्लाह बता रहे हैं, खत्म अल्लाह, अल्लाह ने, खत्म, खत्म हम कहते हैं ना, इसका लुग़वी मतलब है मोहर लगा देना, स्टैम्प कर देना। खत्म अल्लाहु अला कुलूबिहिम, इनके दिलों पे अल्लाह ने मोहर लगाई है, व अला समइहिम, और इनके कानों पर, व अला अब्सारिहिम, और इनकी आंखों पर, गिशावा,
غشی ہم بے ہوشی کو کہتے ہیں نا، غشاوہ کا مطلب ہے پردہ، ان کی آنکھوں پر پردے ہیں۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، اور ان کے لیے ایک بہت بڑا عذاب ہے۔ یہ بڑی خطرناک بات ہے۔ لوگ یہاں پہ پوچھتے ہیں کہ جب اللہ نے مہر لگا دی ہے تو وہ عذاب کیوں دے رہا ہے؟ پہلی دفعہ انکار ایک اختیاری عمل ہے، دعوت سب کے پاس جاتی ہے، ہدایت عامہ میں نے آپ کو بتایا، سورج کا چڑھنا اترنا، پرندوں کا چہچہانا، شہد کی مکھیوں کا شہد بنانا، یہ تو ہدایت عامہ ہے۔ اس کو دیکھ کے بھی اگر کوئی یہ نہیں سوچتا کہ کوئی خالق ہے، وہ اس کی جستجو نہیں کرتا، وہ اور پھر سب سے بڑھ کے جب اس کو حق کی دعوت دی جاتی ہے، اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ آؤ میں تمہیں سمجھاؤں یہ سب کس نے بنایا ہے، اور وہ آگے سے کہتا ہے کہ یہ خود ہی بن گیا ہے، مجھے آپ کی بات سننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ویسے بھی میرے پاس تو ماسٹرز کی ڈگری ہے، پی ایچ ڈی کی ڈگری ہے، آپ کے پاس کیا ہے؟ آپ کے پاس صرف قرآن کی سند ہے، اس سے کیا کوالیفیکیشن ملتی ہے آپ کو؟ یہ ساری باتیں میں نے سنی ہوئی ہیں۔ تو اس عمل کے نتیجے میں اللہ پھر مہر لگاتا ہے، اللہ سب کو اس سے بچا لے۔ اب اگلا حصہ شروع ہوتا ہے جو منافقوں کے بارے میں ہے۔ میں نے آپ کو کہا تھا آیت نمبر 8 سے لے کر آئی تھنک 16 آیات ہیں یا 12 آیات ہیں جس میں مسلسل منافقوں کا بیان ہے۔ سو پہلا طبقہ جو ایمان لے آیا، دوسرا طبقہ جس نے انکار کر دیا، اب یہ تیسرا طبقہ ہے اور سب سے خطرناک طبقہ ہے۔ وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے، مَن یقول، جو کہتے ہیں آمنا، ہم ایمان لائے، آمنا، ایمان کا مطلب میں نے آپ کو نہیں بتایا، الف میم نون، امن، آمنا مان لینا، ایک چیز سے امن میں آ جانا، ایک چیز کو تسلیم کر لینا، ایک چیز پہ یقین رکھنا، یہ سب اس کے مادے میں ہے، امن۔ سو آمنا، ہم ایمان لائے، باللہ، اللہ پر، وبالیوم الآخر، اور آخرت کے دن پر ہم ایمان لاتے ہیں، منہ سے کہا، یقول، لیکن وما ہم بمؤمنین، اور وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں، یخادعون اللہ، وہ اللہ کو دھوکا دیتے ہیں، خادع، منہ سے ایمان کا اقرار کر کے اور ایمان والوں کی محفلوں میں بیٹھ کے اور دل میں کوئی ایمان نہ رکھنا، کیا مسئلہ ہے؟ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اللہ کو بیوقوف بنا دیں گے، نعوذ باللہ۔ خدعہ کا مطلب ہے دھوکا، کسی کی آنکھیں، کسی کی کوئی عیب چھپا کے کسی کو ایک اچھی سائڈ دکھانا اور کہنا کہ یہ دیکھیں پورا بہت اچھا ہے، جبکہ عیب پیچھے چھپایا ہوا ہو۔ خدعہ، وہ دھوکا دیتے ہیں اللہ کو، والذین آمنوا، اور جو لوگ ایمان لائے، وما یخدعون، اور وہ دھوکا نہیں دیتے، الا، مگر، انفسہم، اپنی جانوں کو۔ کس کو دھوکا دے رہے ہیں؟ کس کو اپنے ایمان، کس کے اوپر احسان کر رہے ہیں؟ اپنے آپ کو دھوکا دے رہے ہیں۔ ان کے اندر ایک اتنا بڑا فریکچر ہے، یہ ان کا منہ ہے اور یہ ان کا دل ہے، اور یہ ان کی زبان ہے اور یہ ان کے اندر کی بات ہے۔ خود ہی اندر سے یہ فریکچرڈ ہے، اندر سے ٹوٹے ہوئے ہیں، اندر سے ٹوٹے پھوٹے ان کے کردار ہیں۔ تو یہ دھوکا دیتے ہیں، کسی کو نہیں دیتے سوائے اپنے آپ کے، وما یشعرون، اور یہ شعور نہیں رکھتے۔ شعرا، شعرا کا مطلب ہے ایک باریک بینی سے ایک چیز، شعور جس سے نکلا ہے، باریک بینی سے ایک چیز دیکھنا، شاعر بھی اس سے نکلا ہے، وہ بہت زیادہ بال کی کھال نکالتے ہیں۔ وما یشعرون، اور یہ شعور نہیں رکھتے، اگر یہ شعور رکھتے تو یہ ایمان لے آتے۔ فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں بیماری ہے، فی، میں، قلوب، قلب کی جمع ہے جو دل کو کہتے ہیں، اور قلب دل کا وہ حصہ ہے جس پہ ہدایت نازل ہوتی ہے، کہ ہم نے اس قرآن کو آپ کے قلب پہ اتارا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سو فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں بیماری ہے۔ دلوں میں کیا بیماری ہے؟ یہ ان کے اپنے مفادات ہیں، اور یہ ان کی سوچ ہے، یہ ان کا ایمان ہے، اور ان کے مفادات ان کے ایمان سے الگ ہیں۔ ان کے مفادات اور ان کے جو نفس ہیں وہ چیزیں چاہتے ہیں جو ایمان کے خلاف ہیں، تو یہ کٹے پھٹے ہیں، ٹوٹے پھوٹے ہیں اندر سے، ان کے دلوں میں بیماری ہے، منافقت کی بیماری ہے۔ تو اب یہ بہت خوفناک وارننگ ہے قرآن کی، اور مسلسل قرآن میں آگے پھر یہی آئے گی، فزادہم اللہ، پس، جو میتھمیٹکس میں دیر فور ہوتا ہے نا، دیر فور، ثابت ہوا، وہ عربی میں فا ہے، فا زبر فا، پس، ثابت یہ ہوا، سو، زادہ، زے الف دال،
زیادہ کر دیا، مزید کر دیا، فزادہ ہم، ان کو، اللہ نے، پس مزید کر دیا ان کے لیے اللہ نے مرضن، ان کی یہ بیماری۔ اللہ نے قرآن میں کہیں پہ یہ نہیں کہا کہ میں زبردستی تمہیں ایمان دے دوں گا، میں تمہیں مار پیٹ کے ایمان سمجھا دوں گا۔ یہ ایک شعوری عمل ہے، ایک کانشس ایفرٹ ہے۔ یہ ایسے نہیں آتی کہ آپ کے سر کے اوپر ایمان گر پڑے گا، اور جو آپ نے سر پہ قرآن معلق کیا ہوا ہوتا ہے دلہنوں کے یا کسی کے، وہ سمہا ان کے دماغوں میں ڈیفیوز کر جائے گا اور وہ اللہ والی بن جائیں گی۔ اگر شعوری ڈیسیژن فریکچر ہے، اگر اپنے مفادات زیادہ عزیز ہیں اللہ کے حکم سے، تو اپنے مفادات ہی ہمیشہ سامنے رہیں گے۔ فزادہم اللہ مرضا، اللہ مزید کر دے گا تمہاری یہ بیماری، وَلَهُمْ، اور ان کے لیے عذاب علیم، وہاں پہ مشرکوں کے لیے عذاب عظیم، یہاں پہ دردناک عذاب ہے۔ کیوں؟ بما کانوا یکذبون، کذبا، کیونکہ جھوٹ بولتے ہیں۔ دنیا میں بھی یہ ایک دردناک عذاب میں گرفتار رہیں گے، سارا وقت ادھر ادھر لشٹم پشٹم یہ دوڑیں گے کہ کسی طرح اپنے اندر کی گندگی یہ چھپا لیں، اپنے اوپر یہ ایک اور شکل بنا لیں، اپنے اوپر یہ ایک اور ملمہ چڑھا لیں۔ فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون، اور کیا جھوٹ بولتے ہیں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اب آپ نے ذہن میں ان قوموں کو رکھنا ہے، ان فوجوں کو رکھنا ہے، ان حکومتوں کو رکھنا ہے جن کے ہاتھوں انسانیت سسک سسک کے مری ہے۔ وَإِذَا قِيلَ، یہ ایک منافق تو ایک منافق ہے نا، لیکن جب بہت سے مل جاتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب انہیں کہا جاتا ہے لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، لا نہیں، تفسدوا تم فساد کرو، فسادہ یہ صلح کی ضد ہے، صلح، اصلاح، درستگی، ٹھیک کر دینا، صاف کر دینا، خوشی سے ملا دینا، اس کا الٹ فساد، برائی، گندگی، مصیبت، ایک بنی ہوئی چیز کو تباہ کر دینا، خراب کر دینا۔ لا تفسدوا فی الارض، جب انہیں کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد نہ پھیلاؤ، قالو یہ کہتے ہیں، انما اس کے سوا نہیں ہے، نحن ہم ہی، مصلحون ہم اس کی اصلاح کرنے والے ہیں، ہم آپ کو گلوبل وارمنگ کم کر کے دیں گے، ہم آپ کو ایئر پولوشن ختم کر کے دیں گے، ہم سب کچھ ٹھیک کر کے دیں گے آپ کو، ہم ہیں، ہم آپ کے لیے ہیں، ہم آپ کی خدمت کریں گے، ہم آپ کے سارے درخت کاٹ کے یہاں پہ آپ کو ایک بہت اچھی جگہ بنا کے دیں گے اور اس میں آپ بہت خوش رہیں گے، ہم اس کی اصلاح کر، جو کام وہ کر رہے ہوتے ہیں اس کا نتیجہ وہ اس کے خلاف بتاتے ہیں۔ جب انہیں کہا جاتا ہے زمین میں فساد نہ کرو تو یہ کہتے ہیں کہ ہم اس کی اصلاح کرنے والے ہیں، ہم آپ میں ڈیموکریسی لا کے رہیں گے۔ الا، خبردار، انہم بے شک وہ، ہم المفسدون بے شک وہ ہی فساد کرنے والے ہیں، ولیکن لا یشعرون لیکن وہ شعور نہیں رکھتے، شعور ہوتا تو ایسا کام کیوں کرتے ہیں، پورا پلانٹ تباہ کر دیا ہے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب انہیں کہا جاتا ہے، اب یہ ایک تو کلیکٹیو وہ تھا منافقوں کا، اب انڈیویجول منافق کا آپ ایٹیٹیوڈ دیکھیں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب انہیں کہا جاتا ہے آمنو تم ایمان لاؤ، کما آمن الناس جیسے لوگ ایمان لائے، قالو یہ کہتے ہیں انؤمنو کیا ہم ایمان لائے، کما آمن السفہاء جیسے یہ بے وقوف ایمان لائے ہیں، سفیہ کا مطلب ہے بے وقوف، سمپل مائنڈڈ۔ الا، خبردار، انہم بے شک وہ، ہم السفہاء یہ خود ہی بے وقوف ہیں، ان کے ساتھ جو ہونے والا ہے نا ان کو، اور یہ عذاب علیم میں گرفتار ہو چکے ہیں، ولیکن لا یعلمون لیکن وہ علم نہیں رکھتے، کس چیز کا علم نہیں رکھتے، ہدایت نہیں ہے ان کے پاس، قرآن نہیں ہے۔ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا، اور جب یہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے، قالو یہ کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لائے، وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِینِهِمْ اور جب یہ اکیلے ہوتے ہیں اپنے شیطانوں کے ساتھ، خلو، خلا،
अकेले होना। शयात्वीन हिम, शयात्वीन शैतान की जमा है, हिम ये इनके। कालू इन्ना माकुम, जब ये अपने नफ्सों के साथ, अपने बॉसों के साथ, अपने सिफारशियों के साथ अकेले होते हैं तो कहते हैं इन्ना, बेशक हम, माकुम, तुम्हारे साथ हैं। इन्नमा, इसके सिवा नहीं है, नहनु, हम ही, मुस्तहजिऊन, इस्तेहजा, हम तो मजाक कर रहे थे। ये नहीं, हम इन दरसी आंटियों के पीछे हमने नहीं फिरना, ये तो हम बेचारे, हमने कहा बस खैर है, यहाँ पे भी एक अपना प्रेजेंट लगा दे, कोई बात नहीं। अल्लाह यस्तहजिउ बिहिम, अल्लाह, ये जो पेश होता है ना, इसका मतलब है कि ये फाइल है, ये करने वाला है। सो अल्लाह क्या करता है, यस्तहजिउ, वो मजाक करता है, वो इस्तेजा करता है, बिहिम, इनके साथ। वयमुद्दुहुम, और मीम दाल दाल, मदद करना, एक चीज को बढ़ा देना। वयमुद्दुहुम फी तुगयानिहिम, और वो बढ़ाता है इनको तुगयान, गैन या, जिसका मतलब है सरकशी, तुगयानी। तो वो मदद करता है, बढ़ाता है इनको इनकी तुगयानी में, या महून, आमा या अंधा होना, ये अपनी इस सरकशी में अंधे हो गए, अब इन्हें कुछ नहीं नजर आएगा। उलाइकल लजीना, यही वो लोग हैं, अश्तरवुद्वलाला, शाराया, इन्होंने खरीद लिया, अज्वलाला, गुमराही, बिलहुदा, हिदायत के बदले में। अगर इनके सामने हिदायत पड़ी हुई है और ये मुंह से भी ईमान ईमान कर रहे हैं और ये कुरान भी जाके सुनते हैं और फिर भी अमल नहीं करते, तो फिर इन्होंने मोल ली है गुमराही हिदायत के बदले में। फमा रबिहत तिजारतुहुम, तो इन्हें ये तिजारत कोई फायदा नहीं देगी। वमा कानू मुहतदीन, और इन पे भी मोहर लगा दी कि ये हिदायत याफ्ता नहीं होने वाले हैं। ये आयत नंबर 16 थी। आयत नंबर 8 से आयत नंबर 16 तक ये बयान था मुनाफिकों का। आज का टाइम खत्म हो रहा है, इंशाल्लाह कल 2 मिसालों के साथ वापस आएंगे, जिसमें कुफर की और मुनाफिकत की मिसाल अल्लाह ताला ने ऐसे दी है कि एक दफा इंसान उसे समझ ले तो फिर उसे भुलाना और उसे अनसी करना नामुमकिन होता है। यहाँ पे आज टाइम खत्म होता है, इंशाल्लाह कल दोबारा इसी सबक के साथ मिलेंगे। अल्लाह ताला हम सबको कुरान समझ के उस पे अमल करने वाला और उसको आगे पहुंचाने वाला अहलुल कुरान बना दे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।